अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं क्रॉस टॉक और मैं हूं नाइमा तारिक। नाज़रीन, आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ तज्ज़ियाकार और सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं हाफिज तारिक महमूद साहब और एडिटर डेली टाइम्स और सीनियर सहाफ़ी रज़ा रूमी साहब हमें न्यूयॉर्क से ज्वाइन करें, जबकि आज हमें ज्वाइन कर रही हैं प्रोग्राम में सीनियर एंकर पर्सन मेहर अब्बासी साहिबा। नाज़रीन, अगर बात की जाए आज के हवाले से तो डॉन लीग्स के मामले पर कशीदगी हमें ताहाल बरकरार नजर आ रही है और आज तारिक फातमी साहब का अलविदाई खत सामने है जिसमें उन्होंने अपने ऊपर लगे इल्जामात मुस्तरद कर दिए हैं। साथ ही पनामा फैसले के हवाले से अगर बात करें, उस केस में भी डेवलपमेंट हमें नजर आई और सुप्रीम कोर्ट ने अब 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया है जो कि कल से खुली समाअत का आगाज करेगा। इसके अलावा मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है और तमाम सियासी जमातों की नजरें कराची पर लगी हैं, आज इस तमाम तर मौजू पर हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज हम तारिक महमूद साहब से करते हैं। तारिक महमूद साहब, डॉन लीग्स की हम बात करें, तारिक फातमी साहब का खत सामने आया और उन्होंने अपने ऊपर लगे इल्जामात को मुस्तरद कर दिया, जबकि आज उनको एक अलविदाई जोहराना भी दिया गया। तो ये तमाम तर मामलात को आप कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। आज एक्सपेक्टेशन ये थी कि जितनी गर्मा गर्मी हो चुकी है फ़ौज के दरमियान और हुकूमत के दरमियान, तो यही तवक्को की जा रही थी कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की जानिब से जिस नोटिफिकेशन का जिक्र चौधरी निसार साहब ने और इसहाक डार साहब ने किया था, शायद वो आज नोटिफिकेशन निकलेगा और ये धूल बैठ जाएगी। मगर चौधरी निसार साहब आज जो दिन में गुज़िश्ता 3-4 दिन के अखबारात पढ़ते रहे और इसी किस्म की जो उनकी चीज़ें थी वो मामूलात वो इसी नौइयत के थे, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, कोई गहमा गहमी हल्ला गुल्ला किसी चीज़ की नहीं थी। और मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत और फ़ौज दोनों एक दूसरे के जो आसाब हैं उसका इम्तिहान ले रहे हैं कि कौन पहल करता है इस मामले को कूल डाउन करने के लिए, और उसी सिलसिले में मुझे थोड़ी सी सर्द मेरी नज़र आती है हुकूमत की जानिब से। जहाँ आपने तारिक फातमी साहब का जिक्र किया तो मैं 2-3 मामलात और नुकात की जानिब अपने जो पैनलिस्ट हैं उनकी तवज्जो भी मरकूज कराना चाहूँगा। एक तो ये कि तारिक फातमी साहब को उसका सारा पस मंज़र आपको पता है कि किस सिनेरियो के अंदर तारिक फातमी साहब को उनके ओहदे से हटाया गया। डॉन लीग्स की जो कमीशन थी उसकी जो सिफारिशात यकीनन कोई ना कोई चीज़ ऐसी साबित हुई होगी, कोई ना कोई चीज़ ऐसी चीज़ होगी जिसकी वजह से उनको ओहदे से हटाना मकसूद था। 29 अप्रैल को यानी आज से 3 रोज कबल तारिक फातमी साहब के हटाए जाने का नोटिफिकेशन जारी होता है और 2 मई को यानी हटाए जाने के 3 दिन के बाद तारिक फातमी साहब अपने ऑफिशियल लेटर हेड पर तमाम जो फॉरेन मिशंस हैं उनको एक अदद खत अरसाल करते हैं जिसमें अपनी तारीफें और अपनी खिदमत बयान करते हैं और बताते हैं कि जी मेरे ऊपर जो जो चीजें हैं वो सब गलत थी। तो 2 बड़ी बुनियादी नौइयत की बातें हैं। एक बात तो यह है कि अगर आप किसी को कोई इल्जाम करार देकर हटा रहे हैं तो वो आदमी 3 दिन के बाद भी वो ऑफिस अपना यूज कर रहा है और ऑफिशियल लेटर हेड और सारी जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस है वो कर रहा है, और ये तो वो कॉरेस्पॉन्डेंस है जो कि मीडिया को मौसूल हुई है। इसके अलावा क्या क्या कुछ हुआ होगा और उस ऑफिस को क्या क्या किस किस तरह से इस्तेमाल किया होगा ना वो मैं जानता हूँ, और शायद ही तारिक फातमी साहब और उनका ऑफिस जानते होंगे। दूसरी चीज ये हुई कि जिस तरफ आपने इशारा किया कि उनको जिस इज्जत और तकरीम के साथ वहां पे उनका जो वेलकम किया जा रहा है और चीजें हो रही हैं, आपसे कुछ देर कबल जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर है उसने एक अदद प्रेस रिलीज जारी की है जो कि उनके इशाइये के हवाले से। मैं सिर्फ ये सेंटेंस पढ़ूंगा और फिर मैं चाहूंगा कि मेहर चूंकि इस्लामाबाद में है वो इस पर बात करें। वो कहते हैं कि द एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन फॉरेन अफेयर मिस्टर सरताज अजीज and the foreign secretary appreciated the dedication and commitment of Sayyid Tariq Fatmi for promoting Pakistan's interests during his long and distinguished diplomatic career and while representing Pakistan in many important capital। अब ये हो क्या रहा है ये मैं तो समझने से कासिर हूं। मेरा ख्याल है आप बता दें तो ज्यादा बेहतर होगा। ये हो क्या रहा है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। हो ही रहा है जो आपके सामने है। एक पॉलिटिकल स्नब आई, आपने देखा कि एक पॉलिटिकल रिव्यू आई मिलिट्री की तरफ से एक ट्वीट की हवाले से। बहुत से लोगों ने ये भी सोचा कि भाई अगर कोई कमी बेशी रह गई है या कहीं ना कहीं इनकन्सिस्टेंसीज हैं, क्योंकि इनकम्प्लीट कहा गया पीएम ऑफिस से जो नोटिफिकेशन जारी हुआ, तो फिर ये फौज खुद ही आगाह कर दे कि कौन सी इनकन्सिस्टेंसीज हैं। पैराग्राफ 18 का बड़ा तस्करा हुआ। तो अभी पिछले 48 घंटों में जो हम समझ सकें और जो हमने बातें की हैं, अपने जराए से बातें की हैं, समझने की कोशिश की है, वो यही है कि इस नोटिफिकेशन के अंदर परवेज रशीद का नाम नहीं था। इस नोटिफिकेशन के अंदर सिर्फ तारिक फातमी साहब का पोर्टफोलियो लिया गया है, उनको मुकम्मल तौर पर घर नहीं भेजा गया। और इस नोटिफिकेशन के अंदर ये नहीं कहा गया कि नेशनल सिक्योरिटी की ब्रीच हुई है। और फिर बहुत से लोगों का ये भी ख्याल है कि इस रिपोर्ट को पब्लिक करने के हवाले से
भी एक अंडरस्टैंडिंग थी जो कि नहीं थी। हफ्ते के दिन इस रिपोर्ट को पब्लिक हो जाना था, तमाम तर डिटेल्स हम सबके सामने आ जाती, मगर वो राइट आफ्टर ये जो ट्वीट की गई 2:52 के ऊपर, उसके बाद आप एक और ही पूरा आप देख रहे हैं कि क्राइसिस डेवलप हो गया इस मुल्क के अंदर, तो वो रिपोर्ट तो बाहर पब्लिक नहीं हो सकी। मगर क्योंकि आप तारिक फातमी साहब के हवाले से पूछ रहे हैं, तो आप मुझसे बेहतर समझते होंगे कि ये यकीनन दुरुस्त बात है कि तारिक फातमी साहब की 5 दहाइयों से जो एक सर्विस रही है इस मुल्क के लिए, उस हवाले से तो बहुत लोग उनके हक में बात करते हैं। आज अगर उनका कहना कि वो रिजेक्ट करते हैं इस तरह के एलिगेशंस, तो वो उनका राइट है। द प्रॉब्लम इज कि जब तक रिपोर्ट पब्लिक नहीं होगी तो तब तक हम, आप और मेरे जैसे लोग और अवाम ये समझ नहीं सकेंगे कि ए, नेशनल सिक्योरिटी की तारीफ क्या की गई है, बी, वो नेशनल सिक्योरिटी जो है वो ब्रीच कैसे हुई है, किसने की है। सो इन द मीन टाइम ऑफ कोर्स आम लोगों को लग रहा है कि भाई ये स्केप बोर्ड्स बनाए जा रहे हैं, और जिस तरह का ये आपने लाइंस रीड आउट किए हैं और जो उनका फेयरवेल डिनर हो रहा है, तो नेचुरली ऑल दिस विल नॉट सिट वेल विद द फौज, इट्स नॉट सिटिंग वेल विद द फौज एज एन इंस्टीट्यूशन। मगर एट द सेम टाइम अब आप ये भी देख रहे हैं कि कल नोटिफिकेशन भी आना है। सो अब ये क्वेश्चन, द $1 मिलियन क्वेश्चन इज कि भाई ये स्टैंड ऑफ, ये खतरनाक कन्फ्रंटेशन स्टैंड ऑफ जो है, इसको किस तरह मिनिमाइज किया जाएगा, जिस तरह अंग्रेजी में कहते हैं हु विल ब्लिंक फर्स्ट। क्योंकि जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो अंडरस्टैंडिंग हुई थी जनरल बाजवा की वजीर आजम मियां साहब के साथ, अगर उसके ऊपर ना डिलीवर किया जाए तो क्या एक और इस तरह की रिजेक्शन की ट्वीट क्या नहीं आएगी, या इसके कोई और संगीन नताइज नहीं मुरतब होंगे। मगर आप ये भी देख रहे हैं कि अब 48 घंटे से ज्यादा गुजर गए, बल्कि हफ्ते को ये बात हुई थी, और इन द मीन टाइम फातमी साहब ये खत भी लिख रहे हैं, ये फेयरवेल डिनर्स भी हो रहे हैं फॉरेन ऑफिस की तरफ से, उनके हक में बातें भी की जा रही हैं, जो माइंड यू मैं जाती तौर पे, क्योंकि मैंने रिपोर्ट नहीं पढ़ी, मुझे लगता है सही है, होना भी चाहिए। इन द एब्सेंस ऑफ नोइंग द डिटेल्स ऑफ द रिपोर्ट, इन द एब्सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि भाई ये कौमी सलामती किस बला का नाम है, उसकी तशरीह किस तरह की गई है और वो ब्रीच किस तरह हुई है, तो जब तक मुझे ये सब कुछ मालूम नहीं होगा, तो मैं उस डिप्लोमैट को, जिसको 5 दहाइयों से जो काम कर रहा है, जिसको पिछले 1 डेकेड से मैं जाती तौर पे जानती हूं, आई विल कंटिन्यू टू रिस्पेक्ट हिम। मगर हाँ, ये इंस्टीट्यूशन के दरमियान, गवर्नमेंट के दरमियान, फौज के दरमियान मामलात को मजीद एसिडिक करेगा, मजीद गंभीर करेगा, तल्ख करेगा, तो ऐसा ही हो रहा है। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा। ये जब तक ये चीज़ें जो है ना डॉन लीग से रिलेटेड, जब तक सारी बातें पब्लिक नहीं हो जाती, जब तक रोल फिक्स नहीं हो जाते किसका क्या किरदार था, कि ये स्टोरी अगर प्लांट कराई गई, जो कि प्राइम मिनिस्टर के जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर निकला उसके अंदर भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, तो उसका मास्टरमाइंड कौन था, किसने कराई, किसका क्या किरदार था। और ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अगर कुर्बानी के बकरे बना के 1-2 लोगों को, और फिर आप उनको सिर्फ राव तहसीन को ही हाफिज साहब देख लीजिए ना, जो लोग राव तहसीन साहब को भी जानते हैं, वो जानते हैं कि वो कितने अपराइट एक सरकारी मुलाजिम रहे हैं, उनका एक अपना रिकॉर्ड है। उन लोगों के लिए बड़ा मुश्किल है ये मानना कि ये काम उन्होंने खुद किया है। बल्कि एक नामवर सहाफी का ये भी कहना था कि निजी महफिलों में राव तहसीन साहब ये कह रहे हैं कि भाई अगर मुझे प्रोसिक्यूट किया, मेरे खिलाफ एक्शन लिया, तो मैं बता दूंगा कि किसने करवाया है। तो वो किसने करवाया है, वो तो कहानी से अभी बात ही निकली हुई है ना, बिल्कुल। तो तक तो हम पहुंचे ही नहीं है, अभी तक तो हम इसी मसले में पड़े हुए हैं कि क्या भाई इस मुल्क के अंदर आइन ने कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म्स मुरतब किए हैं, कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू भी डेवलप हुए हैं। जैसे अगर आपकी कैबिनेट कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी है, उसको क्यों नहीं इस्तेमाल किया जाता कम्युनिकेशन के लिए? आप जानते हैं कि मुश्किल नहीं है जनरल बाजवा का मियां साहब को कॉल करना और उनको हंगामी बुनियादों पर मिलना। जनरल राहील शरीफ ने सबसे ज्यादा 1-on-1 मीटिंग्स की थी मियां साहब के साथ। बहुत से लोगों का, इंक्लूडिंग पिलडैट की रिपोर्ट्स निकली थी कि ये जमहूरियत के लिए जिधर इंस्टीट्यूशन को पनपना चाहिए और एक गिवन प्लेटफॉर्म्स होते हैं, उधर 1-on-1 मीटिंग्स नहीं होनी चाहिए, मगर बहरहाल हुई ना। वही मैंने जैसे कहा ना कि असाब की जंग है दोनों के दरमियान कि यार कौन जो है वो पहल करता है। रजा, किस तरह से हम सारी बातें आपने सुनी है, क्या आप कहते हैं इस पे? भाई आपने तो सारी बातें कर दी हैं जो मैं भी कहना चाह रहा था। मेरा तो ये ख्याल है कि आज हमने इसी वजह से ना आपको आखिर में मौका दिया, वरना सारी बातें आप कर जाते हैं पहले। अच्छा, तो फातमी साहब देखिए बड़े जो कहना चाहिए मंझे हुए डिप्लोमेट रहे हैं, और ये जुल्म की बात है कि एक शख्स जो 40-50 साल, जैसे बहन ने कहा, वो अपने मुल्क की खिदमत करे और आखिर में 2 इदारों के दरमियान कशमकश हो रही हो तो उनमें उनको कुर्बानी का बकरा बना के भेंट चढ़ा दिया जाए, ये भी बिल्कुल गैर मुनासिब बात है। परवेज जो है हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साबिक, उनके साथ भी यही किया गया।
اور دراصل بات یہ کہ ابھی تک ہم وہاں نہیں پہنچے کہ یہ لیک جو ہوئی سو کالڈ یہ کہاں سے ہوئی, کس نے اس کی جو ہے گرین سگنل دیا, یہ باتیں تو ابھی وقت آنے پر ہی جو ہیں ثابت ہوں گی. مگر یہاں پہ یہی مسئلہ ہے کہ ابھی تک ہم یہ اس بات پہ کلیئر نہیں ہے کہ بھئی لیک کیا ہوئی ہے. جو باتیں اس رپورٹ میں تھیں, ڈان کی رپورٹ میں, وہ تو سب کو پتہ ہیں, اور وقتاً فوقتاً جو ڈفرنس آف اوپینین ہے وہ سامنے آتا رہتا ہے. شاید اس میں ایک طریقے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حالانکہ اس کا کوئی قانون تو موجود نہیں ہے, لیکن جہاں بھی نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگز ہوتی ہیں وہ ہائیلی کانفیڈینشیل ہوتی ہیں, اور ان کی رپورٹنگ یا ان کی جو ہوتی ہے پروسیڈنگ وہ میڈیا میں اس طرح لیک نہیں کی جاتی جیسے کہ شاید یہاں پر ہو گئی. تو ایک طرح سے ایک ارریگولر چیز تو ہوئی ہے, میرے خیال سے کوئی انلیگل چیز تو نہیں ہوئی. اس لیے فاطمی صاحب کا جو فیئرویل ہوا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. ان کے کولیگز ہیں سارے, انہوں نے دیکھا ہے کہ وہ جو ہے ان کو ایک طرح سے قربانی دی گئی ہے ان کی, تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اس کا تو ایک بہت غلط پریسیڈنٹ بنتا ہے. بھائی جس نے یہ کیا آپ اس کو سامنے لائیں اور ان سے پوچھیں. ٹھیک ہے, اسی حوالے سے ڈان لیک سے معاملے پر ہم مزید بھی گفتگو کریں گے. یہاں پر ایک بریک لیں گے, اس کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اور اب پاناما کیس کا جو فیصلہ آیا اس کے حوالے سے اب بات کرتے ہیں. فیصلے پر اب سپریم کورٹ کی جانب سے ایک خصوصی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے. 3 رکنی یہ بینچ ہے جو کہ کل سے کھلی عدالت میں اس کیس کی سماعت کرے گا. طارق صاحب, آپ سے آغاز کرتے ہیں. اب کل سے پاناما کیس کے فیصلے کی سماعت کا ہم آغاز ہوتا دوبارہ سے دیکھ رہے ہیں. وہیں آج مریم نواز کا بھی ایک ٹویٹ سامنے آیا جس میں انہوں نے پاناما کو ردی کا ٹکڑا قرار دیا اور ایسا کہا کہ جو اس پر انحصار کر رہا ہے وہ منہ کی کھائے گا. تو اس سارے معاملے کو آپ کیسے اب دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ 3 رکنی جو بینچ بنا ہے اس کے حوالے سے سوشل میڈیا میں کوئی کنٹروورسی ہوئی کہ یہ تو وہی 3 رکنی بینچ ہے جنہوں نے وہ اکثریتی فیصلہ دیا تھا. تو اگر آپ دیکھیں نا تو 5 جو معزز جج صاحبان نے سماعت کی تھی, 2 تو اپنا فیصلہ سنا چکے ہیں. جو 3 تھے ان کی آبزرویشن تھی کہ آپ کو جی آئی ٹی تشکیل دینی چاہیے اور اس حوالے سے بات ہونی چاہیے, تو وہ جی آئی ٹی اسی روشنی میں بنی. اب کسی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب چاہتے تو کسی نئے جج صاحب کو بھی اس میں شامل کر سکتے تھے, لیکن قیاس یہی تھا کہ یہی تینوں افراد اس کی سماعت کریں گے, کیونکہ یہ پوری جو پروسیڈنگ تھی اور جو چیزیں تھیں وہ ان کی نظر سے گزر چکی ہیں اور سارے معاملات ان کے سامنے ہیں. جو کل جو ہیئرنگ ہے وہ بیسیکلی جی آئی ٹی کی تشکیل کے حوالے سے ہے, اور اس جی آئی ٹی کی تشکیل کے حوالے سے جو بھی محکمے تھے, ایس سی سی پی, اسٹیٹ بینک, نیب, ایف آئی اے, آئی ایس آئی, ایم آئی, ان سب نے اپنے اپنے ریپریزنٹیٹیوز کے نام جو ہے وہ 3 نام سپریم کورٹ کو بھجوا دیے ہیں. سپریم کورٹ کے اس بینچ نے ان ناموں کا ان کا ایگزامن کرنا ہے, اور عین ممکن ہے کہ ان 3 ناموں میں بھی وہ کسی کے اوپر مطمئن نہ ہو اور وہ مزید نام جو ہے طلب کر لیے جائے. جیسا کہ ایف آئی اے کے جو نام بھجوائے گئے ہیں 3, ان میں سے شاید 2 افراد ایسے ہیں جو نام جاتی ہی چھٹیوں پہ چلے گئے. تو ہو سکتا ہے کہ یہ ایف آئی اے کے جتنے اس رینک کے افسران ہیں ان کے نام سپریم کورٹ طلب کر لے, اور اس کے اندر سے پھر ان کے پروفائل کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کرے کہ کس نے اس جی آئی ٹی کا ہیڈ ہونا ہے, اور اسی طریقے سے جو باقی لوگوں کے پروفائل آئے ان کے متعلق جو ہے سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. تو پہلی ہیئرنگ جو چیزیں ہیں وہ تو اس نوعیت کی ہیں. اب جو آپ نے ذکر کیا کہ مریم نواز صاحبہ کا جو ٹویٹ ہے, مریم نواز صاحبہ کہ جو اپنے وزیر ہیں چودھری نثار صاحب, وہ کہتے ہیں ٹویٹ جمہوریت کے لیے زہر قاتل ہیں, اور اس کے بعد سے مریم نواز صاحبہ کے جو ٹویٹس ہیں ان کی تعداد کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئی ہے. ایک وہ ٹویٹ جس کی وجہ سے جلتی پہ تیل کا کام ہوا, جو پرائم منسٹر کا جو اجلاس تھا جس کے بعد مریم صاحبہ نے ٹویٹ کیا, اور میں اپنی اس بات پر قائم ہوں کہ وہ ٹویٹ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی مرضی سے اور ان کی اجازت سے مریم نواز نے کیا, جس میں کہا گیا کہ کسی کو کوئی ٹاسک نہیں دیا گیا. اس کے بعد پھر آج جو دیکھا آپ نے کہ ٹویٹر کے اوپر جس طریقے کی چیز ہے, تو ردی کا ٹکڑا ایک ایسے وقت پہ جس وقت وہ پاناما لیگز کا جو معاملات ہیں اس کی جی آئی ٹی تشکیل ہو رہی ہے اور چیزیں ہو رہی ہیں, تو آپ اس قسم کی جو گفتگو اور آپ جیسی مطلب اگر سطح کی شخصیت سے ہو تو وہ مناسب اور زیب نہیں دیتی. اور اگر یہ واقعی پاناما لیگز پورا کا پورا ردی کا ٹکڑا ہے تو پھر کل حنیف عباسی صاحب کو صبح سپریم کورٹ سے اپنی وہ درخواست واپس لے لینی چاہیے جو انہوں نے عمران خان اور جہانگیر ترین پہ دائر کی ہے اسی پاناما لیگز کی بنیاد کے اوپر کہ ان کی آف شور کمپنیاں اور چیزیں. وہ بات یہ ہے کہ خود اگر کچھ کرے تو بہت ساری چیزیں حلال ہو جاتی ہیں, دوسروں کے لیے حرام ہو جاتی ہے. تو میں تو اس طرح سے دیکھتا ہوں اس معاملے. مہر, آپ اس معاملے کو کیسے دیکھ رہی ہیں کہ کل جو سماعت ہوگی اور معاملہ آگے بڑھے گا, آپ کیا کہیں گی اس پر؟
مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت ایک تو ایل ٹائمنگ ہے، اور آن اے لائٹر نوٹ یہ بھی لگا کہ یہ کہیں اور کا غصہ کہیں اور نکال رہی ہیں شاید، ایک دم اگریسو ہو گئی ہیں ٹویٹس کے حوالے سے. ٹویٹر پہ تو ویسے ہی مریم بی بی بہت ایکٹیو ہے، مگر دختر اول کا پینما پیپرز کو کریپ کہنا، یعنی کہ بکواس کہنا، ردی کی ٹوکری کے حوالے سے یہ انسینویٹ کرنا، اٹس آلموسٹ ہلیریس، اٹس فنی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر 1 سال سے راتوں کی نیند حرام ہوئی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی. یہ انہی کے خاندان کا پچھلے پتہ نہیں 90s آنورڈز یہ انکاری ہیں کہ لنڈن کی کوئی پراپرٹیز جو ہیں وہ ان کی نہیں ہیں. آن دا ریکارڈ یہ تمام تر ڈیٹیلز موجود ہیں، ویڈیو کلپس موجود ہیں، ہمیشہ انکاری رہے ہیں. مگر آج اس کو کریپ کہنا مجھے تو تعجب ہوا، بیکاز دیکھیں نا، اگر یہ واقعی کریپ ہے، یعنی کہ اگر بکواس ہے، تو پھر وزیر اعظم پاکستان 2 بار عوام سے مخاطب کیوں ہوئے، نیشنل اسمبلی میں سپیچ کیوں کی؟ اگر یہ واقعی کریپ ہے تو اس ملک کی سب سے بڑی عدالت جو ہے وہ اس پہ ایڈوکیٹ کیوں کر رہی ہے؟ اگر یہ واقعی کریپ ہے تو میرا تو سوال یہ ہے کہ جو جے آئی ٹی اب بنا دی گئی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، کیا شریف خاندان مکمل پاور آف اٹارنی اس جے آئی ٹی کو دے دے گا کہ وہ مکمل ایکسیس کر سکیں بی وی آئی یعنی برٹش ورجن آئیلینڈز جا کے نیلسن اور نیسکول کے ریکارڈز اور ڈیٹا کے حوالے سے؟ بیکاز جب تک یہ رائٹ نہیں ہے یا پاور آف اٹارنی نہیں ہے تو آپ کو پتا ہے ہمارے پاس کوئی انفارمیشن شیئرنگ اگریمنٹس تو ہے نہیں دوسرے ممالک کے ساتھ، کوئی ہم نے ایسی ڈیڈ بھی نہیں سائن کی ہوئی یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ یا ورلڈ بینک کے ساتھ. تو آف کورس وہ تو ایک بہت بڑا ہکپ ہے. سو یہ بڑے سوال ہے کہ اگر یہ واقعی کریپ ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ پوری دنیا کے اندر پینما پیپرز کو رد کر دیا گیا ہے. اس کے اوپر مجھے مزید تعجب ہوا کیونکہ مریم بی بی بہت پڑھی لکھی خاتون ہیں، وہ بہت پڑھتی ہیں، دیکھتی ہیں، فالو کرتی ہیں. پرائم منسٹر آفس کے اندر ایک میڈیا سیل کو رن کر رہی ہیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. سو اگر وہ ان کو لگتا ہے کہ دنیا نے رد کر دیا ہے تو ان کو شاید یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ یو کے کے اندر کیمرن نے پوری صفائی دی، برنٹ آف اٹ لیا. یہ نہیں کہ اسپیچ دی اور بھاگ گیا، سارے کوشچنز کا جواب دیا. یو کے اندر نئی لیجسلیشن ہو رہی ہے اس طرح کے آف شور اکاؤنٹس اور آف شور جورسڈکشنز میں جو اشرافیہ پیسے چھپاتی ہے اور ٹیکس اوائڈ کرتی ہے، اس کو کس طرح روکا جائے. اسی طرح آئرلینڈ میں بھی یہ کام ہو رہا ہے. بلکہ کل کی بات کیجئے، مالٹا کا وزیر اعظم جو ہے، اس کے خاندان کا ذکر تھا پینما پیپرز میں، اس نے سنیپ الیکشنز کال کر دی ہیں مالٹا کے اندر. آئس لینڈ کا آپ کو پتہ ہے وزیر اعظم. پھر میں آسٹریا کی بات کروں، آسٹریلیا کی بات کروں، میں آپ کو گن کے ابھی میں نے اپنے شو کے اندر بھی گنوائے اور دکھائے ہیں. پوری ملک کے اندر، دنیا کے اندر ہلچل مچ گئی ہے، نئی لیجسلیشن ہو رہی ہے، لوگوں کو اریسٹ کیا گیا ہے، اسرائیل کے اندر اریسٹ کیا گیا ہے، لوگ اس کے لیے اکاؤنٹیبل ہوئے ہیں. ملک کے صدور سے لے کے وزراء اعظم تک ریزائن کر چکے ہیں، جبکہ ان کے براہ راست نام بھی نہیں تھے. کسی کی زوجہ کا نام تھا، کسی کی بیٹی کا نام تھا، کسی کا خاندان اس میں امپلیکیٹ ہوا تھا. بزنس مین سے لے کے، لائرز سے لے کے، ٹائکون سے لے کے، they have been arrested, investigations are being carried out as we speak. So دختر اول کا یہ کہہ دینا کہ دنیا میں بھی یہ رد ہو گیا ہے، مجھے تو تھوڑا مذائقہ خیز لگا. انفیکٹ اب آپ دیکھیں تو یہ ہیش ٹیگ بنا کے یہ ٹویٹر پہ ٹرینڈ کر رہی ہے. یہ بات، یہ اتنا بڑا مسئلہ بن گیا، یہ ٹویٹر پہ ٹرینڈ کر رہا ہے. آج معذرت کے ساتھ حافظ صاحب، آپ کو اور مجھے تو سوال کرنے چاہیے تھے کہ 6 سال گزر گئے ہیں ایبٹ آباد سانحے کو ہوئے ہوئے، کیوں نہیں کسی لیڈر نے، اور اسپیشلی اس لیڈر نے جس نے سب سے زیادہ شور مچایا تھا؟ آپ کو یاد ہے لنڈن میں تھے میاں صاحب، پنجاب ہاؤس میں اترے تھے، پریس کانفرنس کی تھی ہنگامی بنیادوں پہ، میں نے کور کی تھی، مجھے یاد ہے وہ کتنے جذباتی ہوئے تھے، سویلین سپریمیسی کی بات کر رہے تھے. اس نے انہوں نے ایبٹ آباد سانحے کو سیکیورٹی فیلئر قرار دیا تھا. انہوں نے کہا تھا ہیڈ شوڈ رول. آج 6 سال گزر گئے ہیں. آج 2 مئی کو ہمارا وزیر اعظم لیا میں شیر اور گیدڑ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں شیر ہوتا ہے. اگر شیر ہوتا ہے تو پھر ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ کو پبلک کیوں نہیں کرتا شیر؟ میرا تو سوال یہ ہے. مگر اس ٹویٹ کے ذریعے آپ دیکھیے کہ 2 مئی کو آج کوئی نہیں یاد کر رہا. نہ عمران خان نے بات کی، نہ زرداری نے بات کی، نہ میاں صاحب نے بات کی. مگر ہم بات کیا کر رہے ہیں اس ٹویٹ کے حوالے سے، بیکاز اٹ از ایبسولوٹلی ابسرڈ. مریم اورنگزیب صاحبہ کا آج ایک وہ بیان آیا تھا ایبٹ آباد میں، انہوں نے آج تقریب سے خطاب کیا جہاں انہوں نے ذکر کیا کہ یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے، اس وجہ سے کابینہ میں پہلے ڈسکس ہوگا، اس کے بعد ایبٹ آباد کمیشن کی جو رپورٹ ہے وہ منظر عام پر لائیں گے. تو رضا رومی صاحب، آپ سے بھی میں یہی سوال کروں گی، پاناما کی ہیئرنگ اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کا یہ ٹویٹ، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟
دیکھیے وہ مہر نے صحیح کہا کہ جو باتیں انہوں نے کہی ابسرڈ ہیں، مگر پاناما ایک سیاسی مسئلہ بھی تو بن چکا ہے. قانونی مسئلہ وہ الگ ہے، لیکن اس کی اب ایک سیاسی نوعیت بھی ہوگی. تو میرے خیال سے مریم نواز نے ظاہری بات ہے وہ اپنی یوں سمجھیے کہ جوش خطابت میں اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ جو ہوتی ہے اس میں اس کو رد وغیرہ کر دیا، چونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے سے تو ان کو کچھ ریلیف مل گیا، ایک دم وہ نااہل تو نہیں قرار دیے گئے. مگر یہ ابھی جو سارا قطع کلامی معاف رضا، یہ جوش خطابت میں ٹویٹر پہ بڑا سوچ کے لکھا جاتا ہے. یہ تو وہی والی بات آپ نے کی جو وزیر اعظم کے وکیل نے کی تھی عدالت کے اندر، کہ جو وزیر اعظم نے کہا تمام تر ثبوت موجود ہیں، ان کے وکیل نے کہا کہ سر وہ تو سیاسی بیان تھا، یہ جلسہ نہیں ہو رہا. یہ تو آپ جس کو کریپ قرار دے رہے ہیں. یہ اچھا آئرنی بتاؤں رضا، میں نے معذرت آپ کو میں نے انٹرپٹ کیا، آپ بات کمپلیٹ کر لیں، پھر میں ایک آئرنی آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی. اور جوش خطابت کا مارجن تو پھر آپ ڈی جی آئی ایس پی آر کو بھی دیں نا. ہاں تو نہیں تو وہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ایگزیکٹلی اصل میں یہ سوشل میڈیا ہے بھی کچھ ایک پلیٹ فارم بھی ایسا ہے کہ اس کی اب ریچ کا لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا، کیونکہ آئی ایس پی آر کی ٹویٹ کے بعد بھی جو ہنگامہ ہوا ملک میں بھی ہوا اور عالمی لیول پہ بھی ہوا، میرے خیال سے شاید وہ اتنا صحیح طرح کیلکولیٹ نہیں کیا گیا تھا. بہرکیف تو مجھے دیکھیے یوں لگ رہا ہے کہ رولنگ پارٹی کے اندر اب یہ تاثر تو ہے کہ شاید ان کو الیکشن کے لیے جلدی جانا پڑے. اسی لیے میاں صاحب کے جو جلسے، یہ شیر والی جو آپ بات کر رہی ہیں مہر، یہ اسی کی ایک یوں سمجھیے کہ سلسلے کی کڑی ہے، کیونکہ الیکشن جو ہے وہ اب قریب دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ یہی ایک واحد راستہ ہوگا میاں صاحب کو اپنی پارٹی کا جو ہے اقتدار بچانے کے لیے. اور اگر دوبارہ ان کو آنا ہے، کیونکہ جتنی تاخیر ہوگی الیکشن میں اتنا فائدہ میاں صاحب کے حریفین کو ہوگا. تو غالباً یہ ان میں ایک سینس تو ہے کہ جو ہی یہ سینسس کا کام ختم ہو تو وہ شاید الیکشن کی جانب جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جے آئی ٹی جو ہے کل اس کے اندر کون کون لوگ ہوں گے، کیونکہ آلریڈی بہت تحفظات ہیں پبلک اوپینین میں بھی اور جو لوگ اپوزیشن میں بھی، کہ بھئی کس طرح سے وزیر اعظم کے ماتحت اپنے باس کو کس طرح انویسٹیگیٹ کریں گے. اب اس میں ظاہری بات ہے کہ بالآخر جو دو فوج کے نمائندے ہوں گے، سارا جو ذمہ داری ایک طرح سے ان کی طرف شفٹ ہو جائے گی، کیونکہ وہ ڈائریکٹلی پرائم منسٹر یا سویلین کسی اتھارٹی کے زیر اثر نہیں ہیں. صحیح. تو اس تناظر میں، بلکہ میں تو یہ مہر سے بھی بات کروں گا کہ اس تناظر میں یہ جو ڈان لیکس کے اندر ایک ٹینشن کی پیدا ہو گئی ہے، اس تناظر کے اندر جو جے آئی ٹی پاناما لیکس کی بن رہی ہے اس میں 2 ریپریزنٹیٹیو کا ہونا، اور اگر یہ معاملہ جو ڈان لیکس والا وہ اس طریقے سے سیٹل نہیں ہوتا جس طرح سے ہونا چاہیے اور وہ ٹینشن بڑھتی ہے، تو یہ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم اگلے چند ماہ بھی ہمیں پھر کم از کم میڈیا کے حوالے سے تو بڑی ہیٹڈ چیزیں نظر آئیں گی. میڈیا کو چھوڑیے، آپ نے اتنی خطرناک ایک چیز کو کنیکٹ کر دیا حافظ صاحب، یا تو آپ خود بڑے معصوم ہیں یا تو پھر آپ کھل کے کہنا نہیں چاہ رہے. دیکھیے آپ نے کبھی سوچا کہ ایک وہ واحد شخصیت پاکستان کے پولیٹیکل لینڈسکیپ کے اوپر، وہ واحد لیڈر جو سویلین سپریمیسی کے اوپر اتنا کلیئر رہا ہے، جو سول ملٹری بیلنس کے اوپر اتنا کلیئر رہا ہے، آج وہ اتنی بڑی سبکی کے بعد، پبلک سبکی کے بعد، ایک ٹویٹ کے بعد خاموش کیوں ہے؟ یا تو چلے مان لیتے ہیں، اینڈ اسی آپشن کو مانتے ہیں، کیونکہ میرا دل کرتا ہے میں مانوں تیسری بار منتخب ہونے والے میاں محمد نواز شریف سبق سیکھ چکے ہیں. ان کو پتا ہے کہ ہیڈ آن کولیجن سے کسی کا فائدہ نہیں ہوتا، 2 دفعہ وہ نقصان بھگت چکے ہیں اس کا. سو میرا دل کرتا ہے یہ میں مانوں کہ ہی از اے more intelligent prime minister today. He knows how to handle things. ٹھیک ہے نا؟ سو وہ افہام و تفہیم سے، صبر و تحمل سے آگے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. رائے گڑھ میں بھی جو اجلاس ہوا یہی طے پایا کہ اور مزید آگ پہ تیل چھڑکنے کا کام کسی نے نہیں کرنا. تو سن لیجئے. نہیں میں ایک جملہ اسی بات سے ایک جملہ میں استعمال کر سکتا ہوں، میں چاہوں گا اس کا جواب دیں کہ کیا سبق سکھانے کی ہسٹری رکھنے والے نواز شریف اب سبق سیکھ چکے ہیں؟ مجھے لگتا ہے واقعی وہ سبق سیکھ چکے ہیں. He doesn't want to be on the wrong side of history anymore. وہ فضول کے پنگے نہیں لینا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ ان کی ایک پوری ٹرم جو ہے وہ صبر سے، سکون سے کمپلیٹ ہو، اور ہونی بھی چاہیے، یقین مانیے ہونی بھی چاہیے. مگر دوسری چیز جو یہ رضا رومی صاحب نے بات کی، آپ لنک کر سکتے ہیں کہ اگر وہ ہیڈ آن کولیجن میں جائیں فوج کے ساتھ، اگر وہ نہ صحیح نوٹیفیکیشنز آئے، صحیح لوگوں کو گھر نہ بھیجا گیا جو اگریمنٹ اور ڈیل ہوئی ہے اندر، تو
फौज के 2 बंदे JIT में भी बैठे हैं, कहीं नजला और गुस्सा कहीं और ना उतर जाए। जी, वो हालात हम कहीं और होता हुआ ना जाते हुए ना देख लें। इसी पर मजीद भी नाज़रीन हम बात करेंगे। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और उसके बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले हम मरियम नवाज साहिबा के ट्वीट के हवाले से बात कर रहे थे जिसमें उन्होंने पनामा का जिक्र किया, लेकिन उन्होंने अपने ट्वीट में पनामा के साथ साथ सहाफ़ियों का भी जिक्र किया है। तो रज़ा साहब, आपसे मैं आगाज़ करूंगी कि मरियम साहिबा ने जो आज ट्वीट किया उसमें ऐसा भी कहा कि सहाफ़ियों को कुछ पता नहीं होता और वो मामलात को हाइप दे देते हैं। इसको आप कैसे देख रहे हैं? जी, वो उन्होंने मेरे ख्याल से वही, जैसे मैंने पहले अर्ज की थी कि वो सियासी अपनी ट्विटर के जरिए जो उनका पॉलिटिकल व्यू है वो उस पर कर रही थी, उन्होंने रद्द भी किया, फिर उसका रिएक्शन भी आ गया। हामिद मीर साहब ने भी अपने शो में उसके ऊपर बात की है, और दीगर जो सहाफ़ी जो कि इसमें इन्वॉल्व थे पनामा लीक्स को पाकिस्तान की साइड से, तो उन्होंने भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया। मेरे ख्याल से उनको इस तरह से डायरेक्टली नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उससे मामला जो है वो और ख़राब होता है। रज़ा, मेरा ख्याल है कि वो मिला गई हैं, वो जो अपने उनके ज़ेर इंतज़ाम जो मीडिया सेल चल रहा है ना, उसमें जो करीब सहाफ़ी हैं उनको शायद उन सहाफ़ियों से मिला गई हैं जो पनामा लीक्स की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। शायद ऐसा हो, अब ये महर बेहतर बताएंगी। इस्लामाबाद में बैठी हैं और सब चीजों से बखूबी वाकिफ हैं। जी, तो महर आप क्या कहेंगी इस पर? अच्छा, मैं ये कहूंगी कि बीबी आज मरियम नवाज शरीफ साहब दुख्तर अव्वल को आज सबक सिखाया गया, उनकी स्कूलिंग की गई जर्नलिज्म के हवाले से। उन्होंने इतनी एब्सर्ड ये ट्वीट की जो बिल्कुल फहम से बाहर है कि एकदम जो एक्चुअली पुलित्ज़र प्राइज विनर्स हैं, इंटरनेशनल अवार्ड्स जीते हैं जो सहाफ़ी, उन्होंने फटाफट इसका जवाब दिया और टू द पॉइंट उनको इतना काउंटर किया कि इवेंचुअली मरियम बीबी ने ट्वीट करके उनको जवाब देना ही छोड़ दिया। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कि हुआ क्या। पहले मरियम बीबी ने यह क्लेम किया कि पनामा का करप्शन से कोई लेना देना नहीं है, जिसके ऊपर फौरन उनको जवाब आया उस जर्मन सहाफ़ी से जिन्होंने पनामा को इंटरनेशनली ब्रेक किया। उन्होंने कहा कि बीबी यकीन मानिए इसका पूरा का पूरा ताल्लुक करप्शन से ही है। उसके बाद दुख्तर अव्वल ने ये ट्वीट की कि ये नेक्सस जो ड्रॉ हुआ है, यानी कि ये जो एक पार्टनरशिप हुई है इंटरनेशनल जर्नलिस्ट और लोकल जर्नलिस्ट के दरमियान, एक कंस्पिरेसी की गई है, साजिश की गई है पाकिस्तानी हुकूमत को डीरेल करने की, वो नाकाम हो जाएगी। जिसके ऊपर फेडरिक ओबरमायर ने, एक और जर्मन आपके सहाफ़ी हु इज ऑल्सो कीप इन माइंड अ पुलित्ज़र प्राइज विनर, उन्होंने फिर मरियम बीबी को समझाया कि सहाफत जो है वो सच बताने का नाम है। सहाफत का काम ये नहीं है कि हुकूमतें बनाई या गिराई जाएं, या कोट एंड कोट मैं आपको बताऊं, उन्होंने कहा जर्नलिज्म इज नॉट अबाउट ब्रिंगिंग डाउन अ गवर्नमेंट, इट्स अबाउट टेलिंग द ट्रूथ whether you like it or not। सच बोलने का नाम है, आपको पसंद आए या ना आए। इंटरनेशनल जर्नलिस्ट का जो इंटरनेशनली क्लेम्ड हैं, प्राइज विनर्स हैं, उनका एकदम ये जवाब देना, रिबफ करना, रिब्यूट करना, ऑफ कोर्स इट्स एम्बैरेसिंग फॉर मरियम। खामोश हो गई। मगर मेरे लिए एक और मसला भी है। ये कल आपका इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम डे भी है। आप देखिए कि मरियम पढ़ी लिखी खातून है, शी इज़ अ वेरी इंटेलिजेंट वुमन। वो PM हाउस में मीडिया सेल रन कर रही हैं, वो चैनल्स और अखबारात के हवाले से हुकूमत वक्त की स्ट्रैटेजीज मुरतब करती हैं, वो डायरेक्टली इन टच हैं बहुत से सहाफ़ियों से, चैनल ओनर्स से, और स्ट्रैटेजीज बनाने में पूरी टीम एक लीड कर रही है PMLN की। यानी कि वो समझती हैं इस बिजनेस को। थोड़ा पहले तो लगता था बहुत अच्छी तरह समझती हैं, मगर आज जरा सा शक हो रहा है शायद कम समझती हूँ, क्योंकि उन्होंने सहाफियों की इंटेंशंस के ऊपर, उनकी नीयत पे शक करके उन्होंने ये अब सारी अटेंशन जो है, सारे कैनन्स जो हैं वो अपनी तरफ एम कर लिए हैं। आप माजरत के साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सहाफियों की, चाहे इंटरनेशनल हैं या लोकल हैं, जो अपनी जिंदगी दाव पे लगा के खबरें लेकर आते हैं, जो फिर गालियां भी खाते हैं, जिनको ये रियासत पाकिस्तान कोई तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करती, वो अपने बलबूते पे जिंदा रहते हैं और कायम रहते हैं, आप उनकी नीयत को चैलेंज ना करें। बराए मेहरबानी जो फैक्ट्स और एविडेंस ऑन पेपर हैं, ऑन रिकॉर्ड हैं, उनके जवाबात जरूर दे दीजिए, उसकी एक्सप्लेनेशन जरूर दे दीजिए, और इतनी बेहतरीन दीजिए कि हमेशा के लिए कोई आपके या आपके खानदान या वजीर आजम पाकिस्तान की दौलत पे शक ना करे। अजमत सईद साहब, जस्टिस अजमत सईद साहब जो JIT का हिस्सा है खुद, उन्होंने भी इस तफसीली फैसले के अंदर पनामा के ऊपर ये लिखा
کہ اب مزید اور ڈاج کوٹ ان کوٹ ورڈ تھے ڈاج نہیں کر سکتے وزیر اعظم سوالات کو اپنے خاندان کی دولت کے حوالے سے. یہ عوام کا حق ہے کہ وہ یہ جانیں. اس کے بعد جسٹس اعجاز جو ہیں, میں آپ کو آئرنی کی بات کر رہی تھی, آج جس پینما پیپرز کو مریم نے کریپ یعنی کہ بکواس قرار دیا, آئرنی اس کی نائمہ یہ ہے کہ وہ جج صاحب جو اس جے آئی ٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں, انہوں نے تفصیلی فیصلے میں لکھا کہ تمام تر ایکسپلینیشنز جو دی گئی ہیں شریف خاندان کی طرف سے, منی ٹریل کے حوالے سے, قطری خاندان کا لیٹر پیش کیا گیا ہے قطری شہزادے کا, یہ تمام جو ہیں لیوڈیکرس ہیں. لیوڈیکرس یعنی کہ لغت کھولیے, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب بھی گیو اور ٹیک عام آدمی کی زبان میں کیا ہے؟ کریپ یعنی کہ بکواس. سو اٹس آئرونک کہ آپ کی ججمنٹ, آپ کی تمام تر ایکسپلینیشنز کو جج صاحب جو ہے لیوڈیکرس اور کریپ کہہ رہے ہیں, اور آپ جس چیز میں اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں تمام تر ثبوت اور دستاویزات موجود ہیں, ان کو انہیں کریپ کہہ دیا. اس کے بعد اس پورے ایشو کو ہی کریپ کہہ رہے ہیں. سو پتہ نہیں, مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ مریم کو آج غصہ چڑھا ہوا تھا یا مریم کس موڈ میں تھی یا کسی نے ان کو یہ ایڈوائز کیا, میں یہ نہیں جانتی ذاتی طور پہ, مگر مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کی ٹویٹس اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مارنے کے مترادف ہیں. میرے خیال سے بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن اس کا ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے, وہ یہ ہے مہر کہ میں آپ کا ذکر نہیں کر رہا اس میں, لیکن بہت سارے میڈیا کے اوپر بہت سارے ایسے بھی ہمارے ساتھی ہیں جو کہ کورٹ پروسیڈنگز کے دوران وہ باقاعدہ یوں سمجھیے کہ فیصلے بھی دیتے رہے, اور یہ جو ایک روش ہے نا, یہ بھی ہمیں جو ہے اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اگر کوئی چیز کورٹ میں گئی ہے تو اس کے اوپر اتنی ایکسیسو اسپیکولیشن جو کی جاتی ہے اخبارات میں بھی اور چند چینلز کے اوپر بھی, وہ بھی ایک طرح سے مناسب نہیں ہوتا. تو غالباً یہ شاید اس سے بھی کچھ بھری بیٹھی تھی, کچھ پہلے بھی جو بھی حالات ہوئے ہیں, تو میرے خیال سے ان کو, میں اگری کرتا ہوں کہ یہ سیلف ہارم ہوتا ہے اس طرح کی ٹویٹس کرنا, وہ بھی جرنلسٹ کے ساتھ. مگر رضا دیکھیے, مجھے ایک بات بتائیے, جو اور لیٹس ٹاک اسپیسیفکلی, آپ جس چینل کی بات کر رہے ہیں اس چینل کو تو ویسے ہی بوائیکاٹ کیا ہوا ہے پی ایم ایل این نے, 1 سال سے زائد ہو گیا ہے, وہ پی ایم ایل این حکومت وقت اس چینل پہ ہی نہیں جا رہی. That speaks volumes, by the way, for a democratic country as well. Speaks volumes کہ حکومت وقت freedom of speech میں کتنا believe کرتی ہے. And you know, it's also interesting کیونکہ آپ نے ایک investigation سے پہلے, inquiry سے پہلے, آپ نے information minister کو گھر بھیج دیا, اس کو بلی کا بکرا بنا دیا, اور کیا منطق دی کہ وہ خبر رکوا نہ سکا. Again, it speaks volumes about the freedom of speech and the democratic values of this government. So آپ کی بات درست ہے, مگر یہ تو ہمیشہ ہوتا رہا ہے نا رضا. پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ایک چینل تھا نا جو دن رات اٹیک کرتا تھا زرداری صاحب کو, پیپلز پارٹی کو. کیا پیپلز پارٹی نے بوائیکاٹ کیا اس چینل کو؟ سو ایک بات تو مانیے, I mean I have no love lost for پیپلز پارٹی. ان کی 100 خامیاں, لیک آف گورننس, کرپشن, جو کھاتے میں ان کے ڈال دیں, مگر پیشنس بہت ہے. ٹھیک ہے, میڈیا کا تو کام ہے کہ وہ ذمہ دارانہ صحافت کرے, اور کل سے اب جیسے پیناما کا کیس کا دوبارہ سے آغاز ہو رہا ہے, تو اس پہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ بہتر طریقے میں حل ہو. اور تینوں مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں. ناظرین, اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. کل پھر حاضر ہوں گے نئے موضوعات کے ساتھ. اللہ حافظ.